دیکھیں آپ کے سامنے یونٹ ٹو ہے جس میں ہے کہ اردو کی شعری اصناف یہاں سے ہم اردو کی شعری اصناف پڑھیں گے نمبر ایک میں ہے قصیدہ قصیدے کا فن اور ارتقاء آج ہم اسی ٹاپک پر ڈسکس کریں گے آج یہ دیکھتے ہیں قصیدے کا فن اور ارتقاء کیا ہے قصیدہ ہماری کلاسیکی شاعری کی ایک اہم صنف ہے اس کے ابتدائی نمونے دکن میں ملتے ہیں یعنی شروعات اس کے نقوش کی اگر بات کریں اولین نقوش کی تو وہ دکن میں ملتے ہیں یہ قصیدے کا دور اول یعنی پہلا دور کہلاتا ہے اگر آپ سے پوچھا جائے کہ قصیدے کا دور اول کون سا ہے تو وہ دکن ہے اس طرح دور ثانی شمالی ہند میں دلی کا دور ہے یہاں پر سودا اور ذوق نے عروج تک قصیدے کو پہنچایا ہے اس کے علاوہ غالب اور مومن نے بھی اچھے قصائد لکھے قصیدے کا عہد سوم لکھنؤ کا دور ہے منیر شکوہ آبادی امیر مینائی وغیرہ یہاں نمائندہ قصیدہ گو ہیں دور چہارم میں بیسویں صدی کا دور ہے جو اگر دور کے قصیدے کی بات کریں تو بیسویں صدی کو مانا گیا ہے جس میں قصیدہ گوئی تقریباً متروک ہو گئی ہے اب قصیدہ لکھنے والے نہیں رہے ہیں بیسویں صدی مختصر ارتقائی توضیح سے قصیدہ کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے اصناف شاعری میں ہر صنف سخن اپنے اپنے اظہار اور اسلوب میں انفرادیت رکھتی ہے یقیناً قصیدہ شاعری کی وہ صنف ہے جس میں کسی کی مدح یا حجو کی جاتی ہے یا ہجو بھی اس کو پڑھتے ہیں لہذا یہ ایک مشکل صنف ہے کیونکہ اردو قصیدے پر فارسی اور عربی زبان کی قصیدہ گوئی کے گہرے اثرات ہیں یہ صنف نہایت اہم ہونے کی وجہ سے خاص توجہ کی محتاج ہے یعنی آپ کے خاص دلچسپی چاہتی ہے قصیدہ عربی الاصل لفظ بحیثیت صنف سخن قصیدہ کے لیے موضوع اور حیات دونوں کی پابندی ہمیشہ ضروری سمجھی گئی ہے یہی وجہ ہے کہ صنف قصیدے کا مرتبہ مروجہ شعری اصناف میں ممتاز اور منفرد ہے لفظ قصیدہ کی اصل و اشتقاق کے بارے میں پہلی بات تو یہ کہی گئی ہے کہ اصطلاحی قصیدہ کی اصل لغوی قصیدہ ہے جس کے معنی مغز فربا یا دلدار گودے کے ہیں اس سلسلے میں دوسری رائے یہ پیش کی جاتی ہے کہ قصیدہ یا قصید ہم معنی الفاظ ہیں اور ان کی اصل لفظ قصد ہے جس کے معنی ہیں قصد کرنے ارادہ کرنے اور متوجہ ہونے کے لہذا سید یا قصیدہ مقصود و مراد کے معنی میں ہے کیونکہ فعیل کا وزن عربی میں مفعول کے معنی میں بھی مستعمل ہے بہرحال اصناف ادب میں قصیدہ واحد صنف ہے جس کے لغوی معنی میں اتنی وسعت و پہنائی ہے قصیدہ ایک مسلسل نظم ہے مگر یہ تسلسل ایک خاص محور پر گھومتا ہے یہ قصیدہ کی صنفی شناخت کے لیے ضروری بھی ہے اس کی تفہیم کے لیے موضوع اور حیات دونوں کو اہمیت حاصل ہے غرض کے قصیدہ موضوعی اور حیاتی دونوں صنف ہے قصیدہ اپنی ارتقائی منزلیں طے کرتا ہوا عربی زبان و ادب سے فارسی میں اور پھر اردو میں رائج ہوا لہٰذا اس کی حیعتی ترکیب میں مطلع یعنی پہلے شعر کے دونوں مصروں میں قافیے کی پابندی ضروری ہے بقیہ تمام اشعار کے ثانی مصروں کا ہم قافیہ ہونا لازمی ہے البتہ قصیدہ میں ردیف ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی لیکن قافیہ لازمی ہے قصیدہ کے تمام اشعار کے درمیان معنوی ربط ہوتا ہے یعنی ہر شعر مفہوم و مضمون کے اعتبار سے ایک دوسرے سے مربوط ہوتا ہے دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ قصیدہ اکثر طویل ہوتا ہے یہی وجہ ہے کہ درمیان میں فاصلے فاصلے سے کئی مطلع آ سکتے ہیں نوٹ کر لیجئے اس بات کو کہ پہلا شعر تو مطلع ہوتا ہی ہے طویل قصیدوں میں مطلعوں کی تعداد پانچ تک ہوتی ہے دو مطلعوں کے قصیدے کو زو مطلع اور دو سے زیادہ مطلعوں کو ظلم مطالعے کہتے ہیں اسی طرح سے قصیدہ میں ایک سے زیادہ مطلع کے استعمال کو تجدید مطلع بھی کہتے ہیں یہ سب یاد رکھنے کی چیزیں ہیں جو عام طور پہ پوچھے جاتے ہیں تجدید مطلع عموماً تشبیب کے بعد ہوتا ہے بعض نے قصیدہ کے ہر عنصر کے لیے الگ الگ مطلع کا استعمال کیا ہے اب تک قصیدوں میں یہ روایت رہی ہے حیرتاً قصیدے کی تعداد تعداد اشعار میں اختلاف ہے بعض کہتے ہیں کہ کم از کم اکیس ہو اور بعض کہتے ہیں کہ کم از کم سولہ ہو زیادہ کی کوئی قید نہیں ہے اسی لیے زیادہ تعداد میں بھی اشعار کہے گئے ہیں اردو قصیدہ حیعتی طور پر فارسی کی خوشہ چین ہے جیسا کہ آپ کو ابھی بتایا گیا کہ عربی سے فارسی میں اور فارسی سے اردو میں اس لیے اردو قصیدہ کے وہی اجزائے ترکیبیں ہیں جو فارسی کے ہیں قصیدہ کے یہ اجزاء ہیں اجزا میں کیا کہیں ہیں ایک میں ہے تشبیب دو میں ہے گریز نمبر تین میں ہے مدح نمبر چار میں ہے دعا تو اس کو یاد رکھیے گا یہ اجزا پوچھے جاتے ہیں تو غرض کے اجزاء ترکیبی کے لحاظ سے قصیدے کے دو حصے ہیں ایک کو کہتے ہیں مشبب یعنی تمہیدیہ دوسرے کو کہتے ہیں مقتضب تو اب یہ دونوں ہیں تو اس کو سمجھئے کہ وہ قصیدہ جس میں تشبیب ہو اور گریز کی پابندی کی جائے اسے مشبب کہتے ہیں تشبیب کو نصیب بھی کہتے ہیں یعنی تشبیب ہی کو نصیب بھی کہتے ہیں جن قصیدوں میں تشبیب اور گریز کی پابندی نہ کی جائے اسے مقتضب کہتے ہیں دونوں کے ڈیفینیشن آپ کے سامنے واضح ہو گئی ہے قصیدہ کے اقسام سے واضح ہوتا ہے کہ قصیدہ گو نے موضوعات کو مد نظر رکھ کر شاعری کی ہے یوں تو قصیدہ ایک بیانیہ صنف شاعری ہے کیسی بیانیہ اس کا بیانیہ انداز یہ ہے کہ زبان و بیان کا بہت ہی اعلیٰ و ارفا اور معیاری ہونا ضروری ہے یہ جاگیردارانہ عہد کی پیداوار ہے قصیدہ میں زم ضروری ہے مقصدی طور پر خوشامدی یا درباری ذہن کی تسکین ہوتی ہے یا پھر مذہبی عقیدت کی جلا ہوتی ہے یعنی قصیدہ کا اگر مقصد پوچھا جائے تو آپ کہیے کہ خوشامدی ذہن کی یا درباری ذہن کی تسکین ہوتی ہے یا پھر مذہبی عقیدت کو جلا ملتی ہے مجموعی طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ قصیدہ کے لیے موضوع جس قدر اہمیت رکھتا ہے اتنی ہی اہمیت اس کی حیرت اور شکل کی بھی ہے قصیدہ کے فن میں اس کے موضوع کی سب سے زیادہ اہمیت ہوتی ہے قصیدہ کی تاریخ اس بات پر شاہد ہے عربی زبان میں دور جاہلیت کے قصیدوں کے موضوع عموماً عشقیہ مضامین پر مبنی ہوتے تھے طلوع اسلام کے بعد خدا اور رسول کی حمد و ثناء کے علاوہ کافروں کی ہجو کا جواب اور صحابہ کی مدح بھی قصیدے کا موضوع بن گیا اہد بن امیہ اور عباسیہ دور میں قصیدہ کے موضوعات میں بہت تبدیلی آئی اور درباری مداحی کا رواج عام ہو گیا سمجھ قصیدہ کا مزاج فارسی زبان میں پہنچ کر بالکل ہی بدل گیا درباری مداحی قصیدے کا سب سے اہم موضوع بن گیا شعرا درباروں سے وابستہ ہو گئے اور انہیں ملک و شعرائی کے خطاب ملنے لگے جب قصیدہ اپنی ارتقائی منزلیں طے کرتا ہوا اردو ادب میں داخل ہوا تو اس وقت اس کا موضوع و مفہوم مدح و زم کی صورت میں متعین ہو چکا تھا رفتہ رفتہ فارسی قصائد کے تقریباً تمام موضوعات اور خصوصیات اردو میں منتقل ہوتے گئے غرض کے اردو قصیدہ نگاری میں فارسی قصیدہ نگاری کا ہی مکمل طور پر اتباع کیا گیا ہے تینوں زبانوں کے قصائد یعنی عربی فارسی اور اردو کے قصائد پر غور کرنے سے مجموعی طور پر قصیدے کے موضوعات کا احاطہ اس طرح کیا جا سکتا ہے کیا کیا پند و معزت علمی برتری و حمادانی، بہار بہار و برسات کا موسم خزاں کا حال علم زواری اور اس کے متعلقات عشق و محبت اور اس کے لوازمات اپنی بے بسی و خاری اسی طرح سے شکایت روزگار جنگ و جدل حقیقتاً قصیدہ کے موضوعات کو متعین کرنا بہت مشکل ہے اس کے علاوہ بھی بے شمار موضوعات ہیں موضوعات کو تشبیب میں پیش کیا جاتا ہے کہاں پر موضوعات کو تشبیب میں پیش کیا جاتا ہے یہیں سے موضوعات طے ہوتے ہیں کہ یہ کس قسم کا قصیدہ ہے لہٰذا قصیدے کی تشبیب میں شاعر سب سے زیادہ عشق و عاشقی کا ذکر کرتا ہے اس میں فخر و مباحات عظمت و کمال کا اظہار کرتا ہے تشبیب کے بعد قصیدے میں گریز اہم جوز ہے یہ شاعر کی تخلیقی صلاحیت فنی بصیرت اور زبان و بیان پر دسترس کا غماز ہوتا ہے قصیدہ گوئی کو موضوعات کی بنا پر چار قسموں میں تقسیم کیا گیا ہے نمبر ایک ہے مدحیہ قصیدہ نمبر دو ہے حجویہ قصیدہ نمبر تین ہے وعزیہ نمبر چار ہے بیانیہ قصیدہ لہٰذا قصیدہ کے فن پر گفتگو کے سلسلے میں اس میں استعمال کی ہوئی زبان کی بھی بہت اہمیت ہوتی ہے قصیدہ کی زبان جلیل و متین باوقار اور پرشکوہ ہونی چاہیے الفاظ میں جزالت یعنی بھاری بھرکم الفاظ کا استعمال اس کا خاص وصف ہے بندش کی چستی اور سنگلاخ زمینوں کا استعمال میار قصیدہ قرار پایا غرض کے قصیدہ نگاری کا فن بغیر مہارت زبان کے ایک قدم آگے نہیں بڑھ سکتا فنی اعتبار سے قصیدے کے صورتی اور معنوی خد و خال نہایت واضح اور منفرد ہیں جو ہو چکے قصیدہ محض قافیہ اور ردیف کی مقررہ تر طیب کا نام نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ اس میں موضوع طرز فکر اسلوب بیان اور اجزائے ترکیبی کی مخصوص اور کلاسیکی روایات بھی کارفرما رہی ہیں قصیدہ کے اولین نقوش ہمیں دکن میں ملتے ہیں بادہ شمالی ہند میں ترقی دی گئی یہاں پر قصیدے کو باقاعدہ فن کی حیثیت دینے والے سودا اور میر ہیں سودا نے درجہ کمال تک پہنچایا اس کے بعد قصیدے کو صحیح معنوں میں سمت و رفتار دینے والے ذوق اور غالب ہیں اب اس کے لیے حالات سازگار نہیں رہے اس لیے اب قصیدہ نہیں لکھے جاتے ہیں آپ کو قصیدہ کے فن اور ارتقا اور آغاز کے بارے میں ہم نے تفصیل سے بتایا امید کہ آپ کو سمجھ میں آگئی ہوں گی